الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا تمام قسم کی تعریفیں حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اسی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور ذبح ہے جو تمام جہانوں کا مربی و پالنہار ہے درود و سلام نازل ہوں تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام پر خصوصاً میرے اور آپ کے نبی تاجدار مدینہ حضرت جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم حضرات سب سے پہلے میں آپ تمام کو عید الفطر کی مبارکبادی پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ کے رمضان کی نمازوں کو روزوں کو صدقات کو خیرات کو قرآن کے پڑھنے کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے آمین. ابھی جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے اس میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا بے شک اللہ نے مومنوں پر وقت مقررہ پر نماز کو فرض کر دیا. محترم حضرات رمضان کا مہینہ جب آتا ہے تو ہم نمازوں کے بڑے پابند ہو جاتے ہیں لیکن جب رمضان کا مہینہ چلا جاتا ہے تو ہم رمضان کے بعد نمازوں کو بھول جاتے ہیں. آئیے نمازوں کی کیا اہمیت ہے میں آپ کے سامنے قرآن و حدیث کی روشنی میں کچھ باتیں رکھتا ہوا چلوں. اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. نماز کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے. ہم نے ایک مہینہ روزہ رکھا اور ہم میں سے کسی کی بھی یہ چاہت نہیں تھی کہ میرا ایک روزہ بھی چھوٹے, ہے کہ نہیں ہے؟ ہم میں سے کوئی نہیں چاہتا تھا کہ ایک روزہ بھی میرا مجھ سے چھوٹ جائے. حالانکہ محترم حضرات یہ رمضان کے روزے اسلام کا چوتھا رکن ہے اور نماز اسلام کا دوسرا رکن ہے. جب ہم اسلام کے چوتھے رکن پر اتنی اہمیت کے ساتھ حامل ہیں تو اسلام کا جو دوسرا رکن ہے نماز ہمیں اس کی کتنی اہمیت رکھنی چاہیے. اور آپ کو میں بتا دوں روزہ ایک ایسی عبادت ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس میں کہیں رعایتیں رکھی ہیں, کچھ حالات ایسے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے اس میں رعایت رکھ دی. مثال کے طور پر ایک آدمی بڑھاپے کی عمر کو پہنچ چکا ہے, روزہ نہیں رکھ سکتا. اسی طرح سے ایک شخص بیمار ہے, مرد ہو کہ عورت ہو, روزہ رکھنے کی طاقت نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے کہا وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينَ, کہا روزہ رکھنے کی طاقت نہیں ہے تمہارے لیے روزہ معاف ہے, تم اس کے بدلے میں مسکین کو کھانا کھلا دو. روزے میں کہیں نہ کہیں اللہ نے چھوٹ دی ہے لیکن نماز ایک ایسی عبادت ہے جس میں کہیں کہیں چھوٹ نہیں ہے, کسی بھی حالت میں چھوٹ نہیں ہے. امن ہو کہ خوف ہو, سردی ہو کہ گرمی ہو, تندرستی ہو کہ بیماری ہو, یہاں تک کہ اگر حالت جنگ میں بھی آپ کھڑے ہوں گے تو نماز معاف نہیں ہے. روزے میں اللہ نے رعایت دی لیکن نماز کے بارے میں اللہ نے اگرچہ کہ آپ بیمار ہی کیوں نہ ہو اللہ نے نماز کو معاف نہیں کیا. یہاں تک کہ
ایک آدمی بیمار ہے، سفر کی حالت میں ہے، اللہ نے بیمار کو رعایت دی روزے کی، سفر میں روزے کی رعایت دی، لیکن اللہ نے نماز کی رعایت نہیں دی۔ آئیے میں مثال آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ نماز کی کیا اہمیت ہے اسلام کے اندر۔ ایک آدمی سفر کی حالت میں ہے، ناپاک ہو چکا ہے، اس وقت تک وہ نماز نہیں پڑھ سکتا جب تک کہ وہ غسل نہ کر لے، لیکن اگر اس کو پانی نہ ملے، آدمی نماز پڑھنا چاہتا ہے، غسل کرنا چاہتا ہے، غسل کرنے کے لیے اس کے پاس پانی موجود نہیں ہے، کیا اس کے لیے نماز معاف ہے؟ اللہ نے فرمایا کہ نہیں۔ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا، فرمایا کہ اگر تم ناپاک ہو تو تمہارے لیے نماز معاف نہیں ہے، تیمم کر کے تمہیں نماز ادا کرنا پڑے گا، نماز تمہارے لیے معاف نہیں ہے۔ ریگستان میں ہیں آپ، پانی نہیں ہے کہیں بھی، لیکن تیمم کر کر نماز پڑھنے کا حکم ہے، کوئی بھی رعایت نہیں۔ ایک شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے، کہتا ہے اللہ کے رسول، اگر کوئی بیمار ہو، کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتا، تو اللہ کے رسول کیا اس کے لیے نماز معاف ہے؟ اللہ اکبر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ کر نماز پڑھو۔ اسی لیے آج ہم دیکھتے ہیں کتنے لوگ کرسیوں پر بیٹھ کر نماز پڑھ رہے ہیں۔ کہا اللہ کے رسول، اگر کسی کے پاس بیٹھ کر نماز پڑھنے کی طاقت نہیں ہے تو کیا کرے؟ فرمایا، بیٹھ کر نماز نہیں پڑھ سکتا، نماز معاف نہیں ہے، لیٹ کر بھی اگر چکے ہو تو اسے نماز پڑھنی چاہیے۔ کہا اللہ کے رسول، لیٹ کر بھی نماز نہ پڑھ سکتا ہو، تو اللہ کے رسول نے فرمایا، تب بھی تمہارے لیے نماز معاف نہیں ہے، اشارے سے تمہیں نماز پڑھنی پڑے گی، جب تک تمہارے ہوش حواس باقی ہیں اس وقت تک تمہارے لیے نماز معاف نہیں ہے۔ یہ نماز کی اہمیت ہے۔ اور میں کیا بتاؤں آپ کو، اس سے نازک مسئلہ ہے کہ کفر اور باطل کی جنگ چل رہی ہے، جنگ چل رہی ہے، نماز کا وقت آ جائے، تلواریں چل رہی ہیں، تیر برس رہے ہیں، گولیاں چل رہی ہیں، دشمن سر پر کھڑا ہے، کیا ایسے وقت میں بھی نماز معاف ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک جنگ لڑی گئی جس کو جنگ ذات الرخاء کہا گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کافروں سے لڑ رہے ہیں، اور کافر اس قدر مسلمانوں پر حاوی ہیں کہ سانس لینے کی فرصت نہیں دی جا رہی ہے، یہاں تک کہ نماز کا وقت آ جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین آتے ہیں، اللہ کے رسول، کافر جنگ کے لیے سامنے کھڑا ہے، تلواریں چل رہی ہیں، تیر برس رہے ہیں، سانس لینے کی مہلت نہیں دی جا رہی ہے، اللہ کے رسول، اب نماز کا وقت آ گیا ہے، کیا کیا جائے؟ اللہ اکبر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی لب کھولا نہیں تھا، زمان کو جنبش نہیں دی تھی، حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آسمان سے قرآن مجید کی آیت لے کر نازل ہوتے ہیں، وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ، اے نبی، اگر آپ اور آپ کے صحابہ نماز جنگ کی حالت میں ہیں تب بھی تمہارے لیے نماز معاف نہیں ہے۔ اللہ کے رسول، آپ اپنے لشکر سے کہیے کہ آدھا لشکر کافروں سے مقابلہ کرے گا اور آدھا لشکر نماز پڑھے گا، نماز کسی صورت میں تمہارے لیے معاف نہیں ہے۔ یہ نماز کی اہمیت ہے۔ اور ہمارے پاس کیا ہے؟ ہمارے پاس، ہم آٹھ کے نمازی، کھاٹ کے نمازی، 360 کے نمازی ہیں۔ جمعہ میں ایک مرتبہ نماز پڑھ لی، سمجھا کہ ہم نے مسلمانیت کا حق ادا کر دیا۔ رمضان میں عید کی نماز پڑھ لی، سمجھ لیا کہ ہم نے حق ادا کر دیا۔ رمضان میں ایک مہینہ عبادت کر لی، سمجھ لیا ہم نے حق ادا کر لیا۔ اور کبھی کسی کی جنازے میں شرکت کر کے نماز پڑھ لی تو سمجھ لیا کہ ہم نے نماز کا حق ادا کر لیا۔ یاد رکھیے، نماز کسی صورت میں معاف نہیں ہے۔ رمضان کا ایک مہینہ پڑھ کر باقی 11 مہینے چھوڑ دیں گے، نہیں چلے گا۔
قربان جائیے گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہ کے نبی کے پاس نماز کی کتنی اہمیت تھی, اتنی اہمیت قسم خدا کی پوری کتابیں چھان لیں, مجھے کوئی ایک حدیث بتا دے کہ جس میں اللہ کے رسول نے اپنی زندگی میں ایک نماز چھوڑی ہو. ایک نماز کے بعد ہم پتہ نہیں کتنے روزانہ مہینے میں ہفتے میں کتنی نمازیں چھوڑتے ہیں. ایک دلیل مجھے بتا دو نبی نے اپنی زندگی میں ایک نماز چھوڑی. یہاں تک کہ اللہ کے نبی کی زندگی کا آخری وقت آ گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہیں. اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں, کہتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر بیمار تھے کہ آپ پر بے ہوشی کے آپ پر صدمے پڑ رہے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بے ہوشی کے دورے پڑ رہے تھے. عشاء کی نماز کا وقت قریب تھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہیں, آپ پر بے ہوشی کا دورہ پڑ چکا ہے, آپ بے ہوش ہو چکے ہیں. کچھ دیر کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوش آتا ہے. آپ نے جب آنکھ کھولی تو کیا فرمایا, فرمایا عائشہ کیا نماز کا وقت ہو گیا ہے, کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں اللہ کے رسول نماز کا وقت ہو چکا ہے, لوگ آپ کا نماز کا انتظار کر رہے ہیں, اپنے امام کا انتظار کر رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی منگوایا, وضو کیا, اٹھنا چاہا, پھر بے ہوش ہو گئے. کچھ دیر کے بعد پھر افاقہ ہوا, پھر اللہ کے نبی کو ہوش آیا. اللہ کے رسول نے پھر فرمایا عائشہ کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی ہے. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں اللہ کے رسول لوگ اپنے امام کا انتظار ہے, آپ کا انتظار کر رہے ہیں. اللہ کے نبی اٹھنا چاہتے تھے پھر بے ہوش ہو گئے. ایک نہیں, دو نہیں, تین نہیں, چار مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بے ہوش ہو جاتے ہیں. چوتھی مرتبہ جب آپ کو ہوش آتا ہے پھر فرماتے ہیں عائشہ کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی, تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں لوگ آپ کا انتظار کر رہے ہیں. اللہ کے نبی نے اس وقت فرمایا عائشہ ابو بکر سے کہو کہ وہ لوگوں کی امامت کرائے. آپ دیکھیں حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے رسول کی زندگی میں 17 نمازیں پڑھائیں, اور آگے بیان فرماتی ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے نبی کو نماز کی کس قدر فکر تھی. کہتی ہیں آپ کی وفات سے 4 دن پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری میں کچھ افاقہ ہوا, آپ کی کچھ طبیعت سنبھل گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی منگوایا, غسل فرمایا, کپڑے پہنے, مسجد کو چل کر جانے کی طاقت نہیں ہے, لیکن قربان جائیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہ کے رسول نے اپنے دو صحابہ کو بلایا, حضرت فضل بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت سبحان رضی اللہ تعالی عنہما, دونوں کو بلایا, فرمایا کہ مجھے مسجد چل کر جانے کی طاقت نہیں ہے, اے میرے صحابہ مجھے اپنے کندھوں کا سہارا دے دو. دونوں صحابہ نے اپنے کندھوں کو اللہ کے رسول کے سامنے پیش کیا. اللہ کے رسول اپنے دونوں ہاتھوں کو ان کے کندھوں پر رکھتے ہیں, کہتے ہیں کہ لوگوں اے میرے صحابہ مجھے مسجد تک پہنچا دو. صحابہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے کندھوں کا سہارا دے کر مسجد کی طرف لے جاتے ہیں. صحابی رسول بیان کرتے ہیں ہم نے اللہ کے رسول کو دیکھا آپ مسجد کو اس قدر جا رہے ہیں کہ آپ کے پیر زمین پر گھسیٹے جا رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی اللہ کے رسول نے نماز کو نہیں چھوڑا. اللہ اکبر, یہ نماز کی فکر تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور حضرت اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے رسول کی زندگی کا آخری دن بیان کرتی ہیں, کہتی ہیں کہ جب اللہ کے رسول کی زندگی کا آخری وقت آ گیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر موت کی سختیاں طاری ہو گئیں. اللہ ہم سب کو موت کی سختیوں سے حفاظت فرمائے. موت کی سختیوں نے نبی کو نہیں چھوڑا. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں موت کی سختیاں نبی پر اس طرح اس قدر حامل تھیں کہ آپ کا چہرہ پسینے سے لبا لب تھا, پسینہ نکل رہا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی کا برتن منگایا, اپنے ہاتھوں کو اس میں ڈبویا, بار بار اللہ کے نبی اپنے چہرے پر پانی کو پھیرتے اور فرماتے اللہم اعنی علی سکرات الموت, اللہ موت کی سختیوں پر مجھے
مجھے آسانی عطا فرما، اللہ میرے لیے موت کی سختی آسانی فرما۔ اللہ اکبر۔ اس حالت میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اس امت کو آخری جو وصیت آپ نے کی وہ کیا تھی؟ اللہ کے نبی اپنی امت کو آخری وصیت فرماتے ہیں، لوگو الصلاۃ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، لوگو نماز قائم کرو نماز قائم کرو، اپنے نوکروں کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ اللہم الرفیق العلا، یہ کہتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت فرما گئے۔ محترم حضرات، موت کی سختیوں میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت کے بارے میں کسی بات کی فکر تھی تو وہ نماز کی فکر تھی۔ آخری وصیت بھی اپنی امت کو آپ نے فرمایا الصلاۃ، لوگوں نماز کو قائم کرو۔ جانتے ہو اللہ کے رسول نے نماز کو اتنی اہمیت کیوں دی؟ اس لیے کہ کل قیامت کے دن میدان محشر میں ہم اور آپ کھڑے ہوں گے تو سب سے پہلا سوال روزے کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا، زکوٰۃ کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا، حج کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا۔ اگر سب سے پہلا سوال پوچھا جائے گا تو پیارے حبیب فرماتے ہیں نماز کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ جس کی نماز درست ہوگی وہ کامیاب و کامران ہو جائے گا، اور جس کی نماز بگڑ گئی وہ ناکام اور نامراد ہو جائے گا۔ اس لیے محترم حضرات، نماز کی پابندی کیجئے۔ نماز، رمضان ختم ہو گیا، بڑا افسوس ہوتا ہے، مسجدیں جو ہمارے رمضان میں فل ہو جاتی تھی، رمضان جیسے ہی گزرتا ہے ہماری مسجدیں خالی ہو جاتی ہیں۔ میں آج اس عیدگاہ سے عید کا یہی پیغام دینا چاہتا ہوں آپ تمام حضرات کو، اللہ کے لیے نمازوں کی پابندی کیجئے۔ جو کچھ رمضان میں آپ نے نمازیں پڑھی ہیں ویسے ہی غیر رمضان میں بھی نمازوں کی پابندی کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ نمازوں کی پابندی کرنے کی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالی جو کچھ ہم نے عبادتیں کی ہیں اللہ تعالی ہماری ان عبادتوں کو قبول فرمائے اور اس پر قائم دائم رہنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک ورف حلیم ورب حلیم۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم۔ اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغني بفضلك عمن سواك۔ ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب۔ ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب۔ رب ارحمهما كما ربياني صغيرا۔ رب ارحمهما كما ربياني صغيرا۔ اے الہ العالمین، ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ، ہماری خطاہوں کو درگزر فرما۔ اے اللہ، ہم گناہگار ہیں، خطا کار ہیں، سیاہ کار ہیں۔ اے اللہ، جو بھی ہیں تیرے بندے ہیں۔ اے اللہ، ہم تیرے بندے ہیں، سر سے لے کر پیر تک ہم گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، ہم نے جان بوجھ کر بھی گناہ کیے ہیں۔ اے اللہ، انجانے بھی ہم نے ان سے گناہ ہوئے ہیں۔ اے اللہ، جو کچھ ہم نے جان بوجھ کر گناہ کیے ہیں اللہ ان گناہوں کو معاف فرما۔ جو انجانے میں گناہ ہوئے ہیں اللہ ان کو بھی معاف فرما۔ اے الہ العالمین، یہ رمضان کا مہینہ مغفرت کا مہینہ ہے۔ اے اللہ، اگر اس وقت ہماری مغفرت نہیں ہوئی، آج عیدگاہ میں ہم بیٹھے ہوئے تیرے سامنے ہاتھ پھیلا ہوئے ہیں، اے الہ العالمین، اگر ہماری مغفرت نہیں ہوئی تو اللہ ہم سے زیادہ بد نصیب کون ہو سکتا ہے؟ اے اللہ، تو ہماری مغفرت فرما۔ اے اللہ، تو ہماری مغفرت فرما۔ اے اللہ، ہم گناہگار ہیں، خطا کار ہیں، اللہ ہم پر رحم فرما۔ اے الہ العالمین، اے الہ العالمین، اے اللہ، ہماری ضرورتوں کو پورا فرما۔ اے اللہ، ہم میں سے بہت سے لوگ پریشان حال ہیں، اللہ ہماری پریشانیوں کو دور فرما۔ اے اللہ، ہماری نمازوں کو قبول فرما۔ اے اللہ، ہمارے رمضان کے روزوں کو قبول فرما۔ اے اللہ، ہمارے صدقات و خیرات کو قبول فرما۔ اے اللہ، جو کچھ ہم نے رمضان میں تراویح کا اہتمام کیا اللہ ہماری تراویح کو قبول فرما۔ اے اللہ، جو کچھ ہم نے قرآن کی تلاوت کیا ہے، قرآن کو سنا ہے،
اللہ تو ہمارے کہنے اور سننے کو دونوں کو قبول فرما لے. اے اللہ ہمارے جن بھائیوں نے اعتکاف کیا اللہ ان کے اعتکاف کو قبول فرما لے. اے الہ العالمین آج دنیا میں مسلمان بڑے پریشان حال ہیں, اے اللہ مسلمانوں کی حالتوں پر رحم فرما. اے اللہ اگر تو رحم نہ کرے کون ہے جو مسلمانوں پر رحم کر سکتا ہے؟ اے اللہ مسلمان آج پوری طرح سے پریشان ہیں, پورے عالم دنیا میں پریشان ہیں. اے اللہ خصوصاً ہندوستان کے حالات بڑا خراب ہو رہے ہیں. اے اللہ مسلمانوں کے ہندوستان کے مسلمانوں پر رحم فرما. اے اللہ جو نئے نئے فتنے ایجاد ہو رہے ہیں اللہ ان فتنوں سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے ماں و بہنوں کی عزتوں کی حفاظت فرما. اے اللہ ظالموں کے جو برے ارادے ہیں اللہ ان کو ہدایت نصیب فرما. اے اللہ ظالموں کے جو برے ارادے ہیں اللہ ان سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہندوستان میں امن کو قائم فرما. اے اللہ ہندوستان میں امن کو قائم فرما. اے اللہ ہمارے بھائیوں کو ہدایت نصیب فرما. جو لوگ گمراہ کر رہے ہیں اللہ ان کو ہدایت نصیب فرما. اے الہ العالمین اے اللہ ہمارے بہت سے بھائی اس وقت پریشان حال ہیں. اے اللہ کاروبار سے پریشان ہیں اللہ ان کو کاروبار پر لگا دے. اے اللہ روزگار پر پریشان ہیں اللہ ان کو روزگار پر لگا دے. اے اللہ ہمارے بہت سی بہنیں ابھی بھی رشتوں کے بغیر بیٹھی ہوئی ہیں, اے اللہ غیب سے ان کے رشتوں کا انتظام فرما دے. اے اللہ ہمارے کتنے بھائی بہنیں ایسے ہیں جن کی شادیاں ہو چکی ہیں لیکن اللہ اولاد سے محروم ہیں, اللہ اولاد کی عظیم نعمت سے ان کو سرفراز فرما. اے اللہ ہمارے بھائیوں کو عظیم اولاد کی نعمت سے سرفراز فرما. اے اللہ جن کی اولاد ہے انہیں اپنے ماں باپ کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ان کے ماں باپ کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جس طرح ہمیں اپنے والدین کی خدمت کرنا چاہیے ہم ویسے نہیں کر رہے ہیں. اے اللہ ہمیں اپنے ماں باپ کا صحیح خدمت گزار بننے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمارے والدین میں سے جن میں سے جن کا انتقال ہو چکا ہے اے اللہ جب ہم گھروں میں پہنچتے ہیں عید کے بعد اللہ ان کی یاد ہمیں ضرور ستاتی ہے. اے اللہ ہم یہاں ان کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں. اے اللہ تو ان کی مغفرت فرما. اے اللہ تو ان کی مغفرت فرما. اے اللہ ہم میں سے جو بھی پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اے الہ العالمین ہمارے تمام اعمال کو قبول فرما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. آمين.